नाजरीन वंस अगेन वेलकम बैक इन सोहनी सुबह। मैं हूं आपका मेजबान सकलैन बशीर, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर स्नोबर। और हर सोहनी सुबह की तरह हमारे आंगन में आज भी हमारे बहुत खास बहुत काबिल इज्जत मेहमान मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है और इसके साथ साथ पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ज़राअत के हवाले से बहुत मोतबर नाम है। दुनिया के बेशतर ममालिक में इनकी ज़राअत के हवाले से बहुत रिसर्च है और इस हवाले से पाकिस्तान में भी इनकी खिदमात बहुत ज़्यादा है। यकीनन पाकिस्तान की ज़राअत के हवाले से भी बात करेंगे, सियासत के हवाले से भी बात करेंगे। हमारे आज के बहुत खास मेहमान जनाब शाहिद ज़िया साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। सर थैंक यू सो मच कि आप हमारे शो में तशरीफ लाए। बहुत खुशी हुई आपके प्रोग्राम में आके। थैंक यू। अच्छा सर, ज़राअत के हवाले से भी ज़रूर बात करेंगे, सियासत पर भी कुछ बात करेंगे, लेकिन पहले हम आपकी शख्सियत के हवाले से बात करना चाहते हैं। कुछ अपने बचपन के बारे में बताइए, कहाँ पैदाइश हुई, कहाँ पे बचपन गुजरा, स्कूलिंग कहाँ से आगाज़ किया? मेरा ताल्लुक पंजाब के एक देही इलाके से है, शेखुपुरा से। शेखुपुरा, वहीं पे मैंने अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की। सही। और वहाँ का जो राइस पैदा करने का हमारा मशहूर इलाका है, बासमती का जो इलाका है, वहाँ पे मैंने अपना बचपन गुजारा। उसके बाद कॉलेज में साहिवाल गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल में मैंने FSc किया। सही। बाद में मैं यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद से BSc और मास्टर्स यहीं से करने के बाद PhD जो है वो मैंने एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स में पॉलिसी इश्यूज पे सही अमेरिका से किया। तो क्या इंस्पिरेशन मिली, किस वजह से आपका जो है शौक पैदा हुआ ज़राअत की तरफ आने का? क्योंकि हमारे यहाँ तो खैर ज़राअत को हम लोग बदकिस्मती से हम लोग इतनी वेटेज नहीं देते, हम लोग अपने एजुकेशन में भी अपनी पॉलिसीज में भी। तो आपको कैसे इंटरेस्ट डेवलप हुआ ये? बेसिकली बुनियादी मसला ही हमारा ये है कि हमारी मईशत देखें तो ज़राअत के साथ जुड़ी हुई है। हमारी आबादी की अक्सरियत का दारोमदार रोजगार का, खुराक का ज़राअत के साथ। बिल्कुल सही। और हमने पता नहीं क्यों और कहाँ से इसको एक इंफीरियर जॉब समझ लिया, इसको एक इंफीरियर सेक्टर समझ लिया और उसको जो तरक्की देने की जरूरत थी उस पे काम नहीं हुआ। वैसे तो हम यही कहते हैं कि पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक ज़रई मुल्क है, लेकिन हमने उसी की तरक्की की तरफ इतनी तवज्जो नहीं। बुनियादों के खिलाफ हमने अपना ये काम शुरू किया। तो मैंने पढ़ा तो इसको था कि ये एक सेक्टर जो है, इस पे रिसर्च में मैं जाना चाह रहा था, देखना चाह रहा था कि मसाइल जो हैं मैंने बचपन में देखे हैं, लोगों के साथ में रहा हूँ, मैंने गुर्बत को करीब से देखा है, मैंने जो इनकी ऊंच नीच है इसके अंदर सेक्टर के उसको करीब से देखा है। तो मेरा ख्याल था कि मैं इस पे मजीद रिसर्च करूंगा। तो PhD के बाद जब मैं तकरीबन ख़त्म कर रहा था PhD, तो मुझे मौका मिला कि पायदार ज़राअत क्या होती है उस पे काम करने का। तो उसको आप जितना पढ़ते जाते हैं आप कुदरत को बेहतर समझना शुरू कर देते हैं। क्योंकि ये पायदारी है क्या कि जिस तरह कुदरत ने निज़ाम के अंदर एक तवाज़न पैदा कर दिया, किसी भी चीज़ पे गौर करना शुरू करें तो आपको नज़र आएगा कि खा वो ह्यूमन बीइंग है, खा वो जानवरों की है, बीज की आप देखते हैं, हनी बीज की, वो बहुत एक अच्छी मिसाल है कि उसमें पूरी एक लाइफ है। कौन सिक्योरिटी पे लगे हुए हैं, किसने शहद बनाना है, स्टोर कहाँ पे करना है, बच्चे जहाँ उनका एरिया क्या है। तो बंदा हैरान होता है कि इतनी परफेक्शन वो उनके अंदर है, जॉब डिवीजन कितनी है। इसी तरह से आप देखें तो ये पौधों को जब देखना शुरू करते हैं तो उनकी भी इसी तरह से एक लाइफ है, पूरा एक लाइफ साइकिल है, उनका लाइफ साइकिल है। फिर हम देख रहे हैं कि जितना उस लाइफ साइकिल को ह्यूमन बीइंग जो अशरफुल मखलूकात कहलाता है, जितना इसने अपनी अकल उसमें इस्तेमाल करनी शुरू किया उतना निज़ाम को की पायदारी को नुकसान पहुंचाया। तो ये जब मैंने ये पढ़ना शुरू किया और इस पे आके मैंने बात करनी शुरू की, रिसर्च करनी शुरू की पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल के साथ, तो मैंने देखा कि ये एक बहुत वास्ट फील्ड है और इसमें आपको ज़्यादा लिबर्टी चाहिए, आज़ादी चाहिए कि आप जो बात कहना चाह रहे हैं वो खुल के बात करें। अच्छा, बीइंग अ डॉक्टर अक्सर मेरे जहन में ये सवाल आता है कि हम लोग फार्मिंग में जो पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं उसका क्या हमारी मार्केट में अवेलेबल जो सब्जियां और फ्रूट और जितनी भी अजनास हैं उनके ऊपर कोई नेगेटिव इम्पैक्ट होता है जिसका इंसानी सेहत पे असर हो?
بہت خوبصورت سوال ہے، اور یہیں سے اسی سوال سے میری زندگی میں یہ چینج آئی کہ میں سارا حکومت کی جو افسرانہ ایک انوائرمنٹ کو چھوڑ کے یہ اس سیکٹر میں گاؤں گاؤں میں نے پاکستان کا شاید ہی کوئی ضلع ہو، شاید ہی کوئی گاؤں ہو جہاں آپ نے یہ نہیں کیا، اور کسانوں کے ساتھ ان کے کھیتوں میں بیٹھ کے یہی وہ بات تھی جہاں سے جب میں نے وہ پائیدار زراعت پہ سوچنا شروع کیا، پڑھنا شروع کیا، لوگوں کے ساتھ دوسرے ملکوں کے ساتھ جا کے دیکھنا شروع کیا، تو اندازہ ہوا کہ یہ کتنا بڑا ایشو ہے جو پاکستان کے اندر ہمیں تو انڈر ریسرچ بھی ہے اور انفارمیشن شیئر نہیں ہوتی. میری نظر سے ایک رپورٹ گزری تھی ان دنوں میں جب میں یہ دیکھ رہا تھا جو پبلشڈ نہیں تھی، اچھا، جس میں یہ تھا کہ ایک مارکیٹ سروے تھا، یہ بڑی اہم بات میں کرنے جا رہا ہوں. 60% جو آپ کی سبزیاں اور پھل تھے ان کے اندر اتنا زہر ریزیڈیوز جو ہم پیسٹیسائڈ یوز کرتے ہیں ان کا ریزیڈیو موجود تھا جو نہیں ہونا چاہیے، جو صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا تھا. 60% تک. اور اس میں ملتان اور اسلام آباد کی مارکیٹس کا ذکر تھا. اور پھر ہم کہتے ہیں جی کہ آج کل بیماریاں زیادہ آ گئی ہیں. جو اس سے بھی اہم بات اس کے اندر تھی جو میرے خیال میں شاید وجہ بنی کہ وہ رپورٹ بھی پبلش نہیں ہوئی، ماؤں کے دودھ میں پیسٹیسائڈ ریزیڈیو موجود تھے. یعنی ہمارے خون کے اندر وہ اتنا زیادہ رچ بس گئے ہیں بچے کی پہلی خوراک جو اس کو ہم دے رہے ہیں اس کے اندر ہم پیسٹیسائڈ ریزیڈیو پائے گئے، جہاں سے میں نے شور مچانا شروع کیا کہ ایناف اس کو اتنا پیسٹیسائڈ یوز اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. بنگلہ دیش میں انہوں نے کوئی 60% ایک رپورٹ تھی ایک انٹرنیشنل ادارے کی، انٹرنیشنل رائس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی، کہ بنگلہ دیش آج 60% پیسٹیسائڈ رائس پہ کم کر دے اس کی پروڈکشن پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. اس کو 60% تو سیدھا اوور یوز ہے. اوور یوز ہو رہا ہے. تو جتنا ہم اوور یوز کرتے ہیں اتنا ہی آپ اس کے ریزیڈیو اس میں زیادہ آتے ہیں. اور زیادہ تر ہم اس طرح کی مثالیں دیکھتے ہیں کہ ٹی وی پہ آ کے ہمارے ایکسپرٹس جو ہیں وہ یہ ایڈوائس دے رہے ہوتے ہیں کہ یہ موسم فلاں کیڑا اب آ جائے گا تو فلاں زہر جو ہے وہ اس کا استعمال کسان کر لے. بالکل. اب یہ ایسے ہی ہے کہ ہمیں کہا جائے کہ ملک میں 10 لوگوں کو ٹی بی جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی ہوئی ہے تو 18 کروڑ لوگ جو ہیں وہ ٹی بی کی میڈیسن کھانا شروع کر دیں. ہم ایسا نہیں کرتے. بالکل. تو ہم پودوں کو کیوں ڈیفرنٹلی ٹریٹ کر رہے ہیں کہ ہم بے وجہ ان پہ چھڑکاؤ کر دیتے ہیں اور وہ پھر ہماری خوراک کا حصہ بنتے ہیں جس سے ہمیں بہت سی جو ہے بیماریوں کا سامنا کرنا. اچھا، ہم لوگ پھر ایریا بھی ڈیفائن نہیں کرتے، ہم لوگ بس وہ بیگ ڈالا کندھے پہ اور سپرے شروع کر دیا. ہمیں کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ ہم لوگوں نے کتنے رقبے پہ کتنا سپرے کرنا ہے، اس میں کوئی ملاوٹ کرنی ہے نہیں کرنی، پیور سپرے بھی کرتے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری زراعت میں چلیں پیسٹی سائڈز کا تو ایک بہت بیڈ امپیکٹ ہے. جہاں تک میں نے کچھ پڑھا اپنی جو کھاد ہے اس کے بارے میں بھی سننے میں کہ یہ کھاد بھی جو ہے بہت زیادہ نقصان دہ زمین کے لیے بھی اور جو تمام پودے ہوتے ہیں ان کے لیے بھی. ایکچولی پیسٹیسائڈ یا کھاد یہ ایسا جیسے نہیں کہ یہ نقصان دہ ہے یا نہیں ہے، یہ ہے کہ ہم ان کو استعمال کیسے کرتے ہیں. بالکل صحیح. ٹھیک ہے، اگر بیسٹ یوز کر رہا ہے جو مغربی ممالک ہیں، ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہ بھی استعمال کر رہے ہیں. وہاں پہ بہت ساری زہروں کو انہوں نے پابندی لگا دی کہ یہ ریزیڈیوز ان کے دیر تک رہتے ہیں، یہ استعمال نہیں ہوں گی. اور جب پابندی لگ گئی تو کسان نے بھی اس کو روک دیا. بالکل سپورٹ کیا اس چیز کو. وہ جو زہریں تھیں ان کا ایتھکس ہم نے کوشچن کیا ہے. ان کے جو ویسٹرن ڈیولپڈ جو زیادہ اپنے آپ کو بنیادی حقوق کے بھی سمجھتے ہیں کہ ان کے ہاں زیادہ ہیں، بہتر وہ پروٹیکٹ کر رہے ہیں، تو حقوق صرف آپ کو اپنی باؤنڈری کے اندر نہیں دینے ہوتے. جب آپ ریفائنڈ ہیومن بینگ ہیں تو پھر باقی انسانوں کو بھی آپ اسی طرح سے ٹریٹ کریں. یہ نہیں کہ یہ پاکستانی ہے، یہ ایرانی ہے، یہ امریکن ہے، سب کے لیے برابر ہونے چاہیے نا. اب جو وہاں پہ بین کی گئیں
وہ زہریں ایکسپورٹ کر دی گئی ڈیولپنگ کنٹریز یہ کتنی بڑی زیادتی ہے. اور اسٹل ہو رہی ہیں. تو جو میرا جو اس کے اندر جو مجھے تھوڑا سا ایز اے ریسرچر مجھے پالیٹکس کی طرف گھسیٹتی گئی چیز وہ بیسیکلی یہی تھی کہ ہم نے ایک زہر ہے پیراکوائٹ. یہ کیڑے مارنے کے لیے بھی نہیں ہے, یہ ہے جو پودے جڑی بوٹیاں اگاتی ہیں کھیتوں میں ان کو مارنے کے لیے. بالکل صحیح. وہ جب ہم نے اس کا لٹریچر دیکھا, اس کی جو سائیڈ ایفیکٹس دیکھے وہ اتنے زیادہ ہیں, اس کے اوپر یہ واضح انسٹرکشنز ہیں فرام ہیڈ ٹو ٹو, اپنے آپ کو کور کریں اگر آپ نے وہ چھڑکاؤ کرنی. اچھا. پروٹیکٹیو لباس ہے اس کا, حفاظتی لباس ہے, اس کے بغیر نہیں کریں. اور ہمارا کسان جو ہے اچھا, وہ وہ میں نے پکچرز لی ہوئی ہیں ننگے جسم کے ساتھ, ایک دھوتی لپیٹی ہوئی ہے اور ننگے پاؤں ہیں اور وہ سپرے کر رہے ہیں. اس زہر کا اگر کہیں آپ کی کوئی خراش آئی ہوئی ہے اور اس پہ وہ زہر لگ گئی ہے, اس کے بعد اس کا کوئی علاج ہی نہیں ہے. یعنی زخم کو اتنا خراب کرے گا وہ جب اگر آپ کی زخم میں وہ انٹر ہوگی, علاج اس کا نہیں ہے, نون علاج نہیں ہے. ہم نے یہ ایشو وہ سوئٹزرلینڈ کی یہ کمپنی ہے جس وہ جو بنا رہی ہے, وہاں سے ہم نے کچھ اور ایکٹیوسٹ کو ساتھ ملایا اور ہم ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے FAO, اس میں ہم نے ان پہ کیس کیا. پھر اس معاملے میں ابھی مزید تفصیل سے گفتگو کرتے ہیں, لیکن ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک لینے کا.